بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد السلام علیکم یا علی السلام مدد میں مولا حسین کی بارگاہ میں کھڑا ہوں اور دنیا میں بسنے والے تمام مومنین کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ میرا مولا حسین آپ سب کو اس ساتھ زمین کربلا کا زوار بنائے جس کی خواہش ہے اربعین پر آنے کی میرا مولا سب کو فیملی سمیت اس سال اربعین کی زیارت کرنا نصیب فرمائے جو بھی آپ کی پریشانیاں مشکلات ہیں میرا مولا حسین وہ دور فرمائے جو بھی مومنین کسی بھی کہیں بھی بے روزگار حال ہے میرا مولا سب کو روزگار عطا فرمائے سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے میرا مولا آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے میرا مولا حسین آپ سب کو کبھی کسی کا محتاج نہ ہونے دے سوائے اپنے در کے مولا کے در پہ اپنا سلام پیغام پہنچائیے گا اور پینتھر پاک کا صدقہ مولا آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے الہی آمین